नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि वजीर आजम हाउस पर अचानक हमला किसने किया, 3 अफराद हलाक और 35 कैसे जख्मी हो गए। शहबाज शरीफ के इस्तीफे के मुतल्लिक क्या बहुत बड़ी खबर आई है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को एक हंगामी फैसला क्यों करना पड़ा। वज़ीर आज़म हाउस पर हमलों की 2 वीडियोस में कौन से बड़े बड़े सियासी रहनुमा नजर आ रहे हैं और इस हमले के बाद एक और पाकिस्तानी सहाफी पर हमले के मुतल्लिक किस किस्म की वीडियो सामने आई है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको इमरान रियाज खान के बाद एक और एंकर पर हमले के मुतल्लिक आगाह करते हैं। ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, आज की ताजा तरीन खबर है। एक इंतहाई हसास नोयत का वाकया हुआ है और इस खबर की अब एक ताजा तरीन फुटेज भी सामने आ गई है। एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है क्योंकि इमरान रियाज खान की रिहाई के बाद अब एक और एंकर पर हमला किया गया है। यानी एक तरफ जब इमरान रियाज खान को रिहा किया गया तो दूसरी जानिब ये हमला प्लान किया गया ताकि सहाफियों को धमकाया जा सके और मीडिया ने इस एंकर पर हमले के मुतल्लिक खबर को और इससे जो जुड़ी वीडियो थी उसका मुकम्मल तौर पर ब्लैकआउट कर दिया। जो वीडियो सामने आई थी इस हमले के मुतल्लिक वो वीडियो किसी भी न्यूज चैनल ने नहीं चलाई। इतना खौफ था मीडिया चैनल्स पर और आप कह सकते हैं कि इस वीडियो का बोझ जो न्यूज चैनल्स हैं वो नहीं उठा सके। लेकिन हम आपको बताएंगे कि ये हमला असल में कहां पर हुआ, हमला आवर कहां से आए थे और इस हमले की जो वीडियो है इसमें कौन कौन से किरदार नजर आ रहे हैं। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तो वायरल है, बहुत तेजी के साथ इसको शेयर किया गया है, लेकिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसने इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर गायब कर दिया है और इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया गया है। तो मामला यह है कि इस हमले की जो वीडियो सामने आई है ये हमला असल में एंकर समी इब्राहिम पर हुआ है। आज की तारीख में यह हमला किया गया है। समी इब्राहिम पर इससे पहले एक एफआईआर भी काटी गई थी और अब समी इब्राहिम पर जो हमला हुआ है उसकी एक वीडियो भी सामने आई है और इसी वीडियो में बहुत ही खतरनाक किस्म के इंकशाफात हुए हैं। बड़ी ही हसास नोयत की यह खबर है क्योंकि इस्लामाबाद जो कि दारुल हुकूमत है, दारुल हुकूमत में इस किस्म का हमला हो जाना जहां सेफ सिटी कैमरास भी मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद ये हमला हुआ और हमला आवर बाद में फरार होने में भी कामयाब हो गए। लेकिन अब इन हमला आवरों के मुतल्लिक कुछ इतलात आई हैं कि ये असल में कौन थे और कुछ वीडियोस के जरिए भी इनकी निशानदेही हुई है कि ये असल में कहां से आए थे, इनकी प्लानिंग क्या थी और किस तरह से समी इब्राहिम के ऊपर इन्होंने हमला करना था। अब इसी हमले के मुतल्लिक सबसे पहले यानी एक तो वीडियो आई लेकिन जो समी इब्राहिम ने बताया वो आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला यह है कि समी इब्राहिम ने इस हमले के मुतल्लिक ये बताया कि जब वो बोल न्यूज के दफ्तर से बाहर निकले तो प्लानिंग के तहत 3 अफराद बाहर खड़े थे जो कि इंतजार कर रहे थे कि समी इब्राहिम जैसे ही बोल के दफ्तर से बाहर निकले तो उस वक्त उन पर हमला किया जाए। लेकिन इसकी जो प्लानिंग की गई थी वो बहुत ही घिनौने तरीके से की गई थी। बड़ी एक डिफरेंट किस्म की प्लानिंग की गई थी समी इब्राहिम पर हमले की, क्योंकि जिस तरीके से सहाफियों को हिरासा किया जा रहा है पिछले 2 महीने से, तो उसके बाद कुछ सहाफी मोहतात भी हैं। इस वजह से अब एक नया तरीका आजमाया गया, एक नया तरीका इस्तेमाल किया गया समी इब्राहिम पर हमले के लिए। और आप ये भी कह सकते हैं कि अपनी नोयत का ये एक अनोखा तरीका आजमाया गया कि किसी तरीके से समी इब्राहिम को ट्रैप किया जाए और उन पर तशद्दुद किया जा सके। अब समी इब्राहिम जब अपने बोल न्यूज के दफ्तर से बाहर निकलते हैं तो एक वहां पर ख्वाजा सरा खड़ा होता है जिसने भिखारी का रूप धार रखा होता है। अब ये क्लियर नहीं है कि ये जो शख्स था ये वाकई ख्वाजा सरा था या कौन था, लेकिन
اس شخص نے باضابطہ طور پر خواجہ سرا کا روپ دھار رکھا ہوتا ہے. یہ کافی دیر سے سمیع ابراہیم کا انتظار کر رہا تھا اور سمیع ابراہیم جب دفتر سے باہر نکلتے ہیں تو یہ خواجہ سرا سمیع ابراہیم کو روکتا ہے, ان سے پیسے مانگتا ہے اور سمیع ابراہیم یہ سمجھتے ہیں اپنے تئیں اور اپنے طور پر کہ جس طریقے سے اسلام آباد میں ہم دیکھتے ہیں گلیوں محلوں میں کئی خواجہ سرا بھیک مانگتے نظر آتے ہیں, تو یہ بھی اسی قسم کا کوئی خواجہ سرا ہوگا. عید کا دن ہے, عید بالکل ایک دن بعد عید ہے, تو سمیع ابراہیم جب اس کو پیسے دینے لگتے ہیں تو یہی خواجہ سرا سمیع ابراہیم پر تشدد کرنا شروع کر دیتا ہے. اور پھر حیران کن بات یہ ہے کہ ایک اور شخص جو کہ یہیں پر موجود ہوتا ہے, یعنی اس خواجہ سرا سے تھوڑے سے فاصلے پر موجود ہوتا ہے, وہ اس حملے کی ویڈیو بھی بنانا شروع کر دیتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دوسرا شخص بھی اس حملے کا اور اس حملے کی پلاننگ کا حصہ تھا, لیکن یہاں پر ایک تیسرے شخص کے متعلق بھی پتہ چلتا ہے. یعنی ایک تو وہ خواجہ سرا جس کو سمیع ابراہیم پیسے دے رہے ہیں, لیکن یہ خواجہ سرا سمیع ابراہیم پر حملہ کر دیتا ہے. دوسرا وہ شخص جو کہ اس حملے کی باقاعدہ ویڈیو بناتا ہے, اور اس کے بعد سمیع ابراہیم یہ کہتے ہیں کہ ایک تیسرا شخص بھی تھا جو کچھ فاصلے پر موجود تھا اور وہ بھی انہی حملہ آوروں کا ساتھی تھا. اب سمیع ابراہیم نے اپنی ایک ویڈیو بھی ریکارڈ کروائی ہے اسی حملے کے حوالے سے. لیکن یہاں پر آپ کو یہ بھی بتائیں کہ وزیراعظم ہاؤس پر حملے کے متعلق بھی ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے. یعنی ایک طرف تو سمیع ابراہیم پر حملے کی خبر آئی, دوسری جانب وزیراعظم ہاؤس پر حملے کے متعلق بھی ایک بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے, اور اس حملے کی 3 ویڈیوز بھی سامنے آ گئی ہیں. اور اسی صورتحال میں اب بہت بڑی بریکنگ نیوز یہ ہے کہ کچھ وفاقی وزراء کو مستعفی ہونا پڑا ہے, ان کے استعفوں کی تصدیق کی گئی ہے, اور شہباز شریف کے استعفے کے متعلق بھی ایک بڑی خبر اس وقت آ گئی ہے. اب وزیراعظم ہاؤس پر حملے کی جو 3 ویڈیوز سامنے آئی ہیں, ان میں جو کردار نظر آ رہے ہیں اور جس قسم کے مناظر ہیں اور جو بڑے سیاسی رہنما نظر آ رہے ہیں, ان کے متعلق آپ کو مختصراً آگاہ کرتے ہیں. اور ان ویڈیوز میں اتنے خطرناک قسم کے مناظر ہیں, اتنے خوفناک قسم کے مناظر ہیں کہ جب یہ ویڈیوز پہلی مرتبہ سامنے آئیں تو اس وقت یہ تاثر بنا کہ یہ ویڈیوز تو کسی بھی صورت اصلی نہیں ہو سکتی, یہ ویڈیوز ایڈیٹڈ ہوں گی, ان ویڈیوز کو جعلی طریقے سے بنایا گیا ہوگا. لیکن اب ان ویڈیوز کے اصلی ہونے کی تصدیق بھی کر دی گئی. باضابطہ طور پر یہ تصدیق کی گئی ہے کہ یہ ویڈیوز اصلی ہیں, اور ٹی وی چینلز نے ان ویڈیوز کو اپنی ہیڈ لائن میں بھی چلایا ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کتنی حساس نوعیت کی ویڈیوز ہیں. اب ان میں سے جو ایک ویڈیو ہے اس میں صاف طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ وزیراعظم ہاؤس پر کچھ مظاہرین نے دھاوا بولا, اور جن لوگوں نے وزیراعظم ہاؤس پر حملہ کیا ان کے جو چہرے ہیں وہ شناخت کیے جا سکتے ہیں. اس ویڈیو میں صاف طور پر دیکھے جا سکتے ہیں ان لوگوں کے چہرے جو وزیراعظم ہاؤس پر حملہ کر رہے ہیں, اور اسی حملے میں جو شریک افراد تھے ان کی باقاعدہ شناخت بھی ہو گئی ہے. یہ اتنی خطرناک ویڈیو ہے کہ اس ویڈیو کو پہلے 2 گھنٹے میں 4 کروڑ سے زائد مرتبہ دیکھا جا چکا ہے. جی ہاں, آپ نے ٹھیک سنا, اس ویڈیو کو 4 کروڑ سے زائد مرتبہ دیکھا جا چکا ہے, اور 40 لاکھ سے زائد مرتبہ اس ویڈیو کو شیئر کیا جا چکا ہے. اب اسی ویڈیو میں واضح انداز میں کچھ سیاسی رہنماؤں کو بھی دیکھا جا سکتا ہے, اور پھر ایک بڑا بھیانک منظر اچانک سے اس ویڈیو میں نظر آتا ہے جب 30 کے قریب مظاہرین وزیراعظم ہاؤس کی جانب اچانک بڑھتے ہیں. پولیس یہاں پر ان کا گھیراؤ کرنے کی کوشش کرتی ہے, 2 اطراف سے انہیں روکنے کی کوشش کرتی ہے, لیکن بعد میں پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ جو مظاہرین ہیں انہوں نے ایک ڈسیونگ حکمت عملی بھی بنائی ہوئی تھی, اور یہ مظاہرین صرف ایک جانب سے نہیں بلکہ 3 مختلف اطراف سے وزیراعظم ہاؤس کی طرف تیزی سے بڑھ رہے ہوتے ہیں. لیکن یہاں پر ایک نئی تازہ ترین اور خوفناک قسم کی ویڈیو بھی سامنے آئی ہے وزیراعظم ہاؤس پر حملے کی, اور یہ جو ویڈیو ہے اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ جو مظاہرین ہیں اور جو احتجاج کرنے والے ہیں ان کے ہاتھوں میں پیٹرول کی بوتلیں بھی ہیں, انہی مظاہرین کے ہاتھوں میں ڈنڈے بھی ہیں, اور اسی موقع کی ایک CCTV
फुटेज भी सामने आ गई। यानी पहले कुछ मोबाइल फुटेजेस सामने आई जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हुई, लेकिन अब वो सीसीटीवी कैमरास जो कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस में लगे हुए थे, वहां से भी कुछ सीसीटीवी फुटेजेस हासिल की गई हैं। वो सीसीटीवी फुटेजेस भी इस वक्त वायरल हैं। इनमें से एक सीसीटीवी फुटेज जो सबसे खतरनाक है, उसके मुतालिक आपको मुख्तसरन बताते हैं। अब ये जो सीसीटीवी फुटेज है, इसमें देखा यह जा सकता है कि पहले ये मुजाहिरीन वज़ीर-ए-आज़म हाउस के बाहर जो सरकारी गाड़ियां खड़ी होती हैं, उनको निशाना बनाते हैं, उनके ऊपर पेट्रोल छिड़कते हैं और फिर पेट्रोल छिड़क कर इन गाड़ियों को आग लगा दी जाती है। यह मंजर इस सीसीटीवी फुटेज में बड़े वाज़ेह अंदाज में देखा जा सकता है। लेकिन इसके बाद एक और धमाका खेज सीसीटीवी वीडियो सामने आ गई जो कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस में लगे हुए कैमरों की मदद से सामने आई। और इस वीडियो में देखा यह जा सकता है कि यही मुजाहिरीन हमले के दूसरे हिस्से में प्लानिंग के तहत वज़ीर-ए-आज़म हाउस का जो अकबी हिस्सा है, जो पिछला हिस्सा है, उस हिस्से की जानिब जाते हैं और यहां वज़ीर-ए-आज़म का जो सिक्योरिटी स्टाफ है, उसकी गाड़ियां मौजूद होती हैं। अब अचानक ये जो वज़ीर-ए-आज़म हाउस का पिछला हिस्सा है, इस पर भी धावा बोला जाता है, यहां भी हमला किया जाता है और यहां निस्बतन एक छोटा पेट्रोल बम फेंका जाता है और यहां भी गाड़ियों को आग लगा दी जाती है। लेकिन इसके बाद सबसे खतरनाक नौयत की वीडियो सामने आ जाती है और ये जो वीडियो है, ये दो वजूहात की बिना पर बहुत ही खतरनाक है। क्योंकि इस वीडियो में देखा यह जा सकता है कि पुलिस तीन अतराफ से तो मुजाहिरीन को पसपा करती है और उस वक्त पुलिस ये समझती है कि अब हालात कंट्रोल में आ जाएंगे। लेकिन अचानक बाएं हाथ से मुजाहिरीन का एक बहुत बड़ा जत्था और नमूदार होता है और ये जो जत्था है, इसके हाथों में भी जो सीसीटीवी फुटेज आई है, उसमें देखा जा सकता है कि इनके हाथों में भी छोटे छोटे पेट्रोल बम होते हैं। ये जत्था बहुत तेजी से वज़ीर-ए-आज़म हाउस की जानिब बढ़ता है और वज़ीर-ए-आज़म हाउस का जो बाहर वाला गेट है, जो बाहर वाला मरकजी दरवाजा है, वहां भी पेट्रोल बम फेंक कर आग लगा दी जाती है। लेकिन यहां पर जो आखिरी वीडियो आई है, वो सबसे तहलका खेज है, सबसे खौफनाक है और इस वीडियो में कुछ सियासतदानों के भी आप कह सकते हैं कि चेहरे नजर आ रहे हैं और ये वीडियो इस वक्त सबसे ज्यादा वायरल है। इस वीडियो को भी टीवी चैनल्स ने अपनी हेडलाइंस में शामिल किया है। अब ये जो वीडियो है, इसमें एक और ऐसे जत्थे को देखा जा सकता है जो कि नकाब पोश जत्था है। अपनी तरफ से मुजाहिरीन ने अपने जो चेहरे हैं वो ढांप रखे हैं और ये जत्था अचानक वज़ीर-ए-आज़म हाउस के बाएं जानिब से नमूदार होता है। यानी पूरी इन्होंने प्लानिंग की होती है। अब इस जत्थे में से कुछ मुजाहिरीन ऐसे हैं जो पुलिस को इंगेज कर लेते हैं, यानी पुलिस के साथ झड़पें शुरू होती हैं और पुलिस की जो सारी एनर्जीज हैं, पुलिस का सारा फोकस इस जत्थे की जानिब चला जाता है। लेकिन दूसरी जानिब कुछ मुजाहिरीन वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अंदर घुस जाते हैं, बाकायदा तौर पर वज़ीर-ए-आज़म हाउस की दीवार फलांग कर वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अंदर घुसने में कामयाब हो जाते हैं और इन मुजाहिरीन के हाथों में पेट्रोल के जो गैलन हैं, इसी तरह पेट्रोल की जो बोतलें हैं, वो भी इस सीसीटीवी फुटेज में देखी जा सकती हैं। इसके बाद इसी वीडियो में यह भी देखा जा सकता है कि ये मुजाहिरीन वज़ीर-ए-आज़म हाउस के मरकजी दरवाजे पर पेट्रोल बम फेंकने में कामयाब हो जाते हैं और जिस वक्त मरकजी दरवाजे पर आग लगती है तो उस वक्त पुलिस एहलकार थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं, वो पीछे हट जाते हैं। उनका ख्याल होता है कि शायद किसी दहशतगर्द ने यहां पे कोई क्रैकर फेंक दिया है, कोई धमाका हो गया है, कोई ग्रेनेड फेंक दिया गया है। लेकिन जैसे ही पुलिस एहलकार वहां से पीछे हटते हैं तो पूरे वज़ीर-ए-आज़म हाउस को आग लगा दी जाती है। लेकिन उसके बाद एक अजीबोगरीब वीडियो ऐवान सदर से भी आ जाती है। यानी ऐवान सदर को भी ये जो मुजाहरा है ये अपनी लपेट में ले लेता है, क्योंकि ऐवान सदर में भी आप कह सकते हैं कि ये जो पूरी सूरत हाल बनी, इसका बड़ा एक लिहाज से अहम किरदार होता है। और इस वीडियो में देखा यह जा सकता है कि ये जो मुजाहिरीन हैं, ये ऐवान सदर में स्विमिंग पूल में डुबकियां लगा रहे हैं, खुद को ठंडा कर रहे हैं और उसके बाद कुछ क्रिकेटर्स जो कि बैनुल-अक़वामी प्लेयर्स हैं, जो कि कौमी टीम का हिस्सा हैं, उनके बयानात भी आ जाते हैं और वो वज़ीर-ए-आज़म से मुतालबा करते हैं कि आप फौरन इस्तीफा दें
اور یہاں سے جائیں، پھر صدر سے بھی مطالبہ کرتے ہیں، باقاعدہ ٹویٹس کرتے ہیں قومی ٹیم کے کھلاڑی کہ آپ استعفیٰ دے کر چلے جائیں، اور اس ویڈیو کو BBC سمیت جو خبروں کے تمام بڑے عالمی ادارے ہیں انہوں نے نشر کیا ہے۔ اور یہ جو ویڈیو ہے سری لنکا کے وزیراعظم ہاؤس اور سری لنکا کے ایوان صدر، سری لنکا کے صدارتی محل کی ہے، جہاں کئی اشروں سے ایک ہی خاندان مسلط تھا۔ ایک بھائی وزیراعظم تھا، دوسرا بھائی جو تھا وہ صدر تھا۔ معیشت کا اتنا ہی برا حال تھا جتنا اس وقت پاکستان میں ہے، اور جس طرح پاکستان میں مسلسل آئین شکنی کی جا رہی ہے، اسی طرح وہاں بھی آئین شکنی کی جا رہی تھی۔ وہاں پہلے مظاہرین نے وزیراعظم ہاؤس کو آگ لگائی، وزیراعظم کو استعفیٰ دینا پڑا، اور اب ایوان صدر سے بھی صدر کو بھاگنا پڑا ہے، کیونکہ اب صدارتی محل پر بھی وہاں حملہ ہو گیا ہے۔ لیکن اس پوری صورتحال میں 3 افراد ہلاک ہوئے ہیں، 34 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ لیکن یہاں پر شہباز شریف کے استعفے کے متعلق بھی ایک بہت بڑی اور تازہ ترین خبر آئی ہے، ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک بڑی حساس نوعیت کی خبر ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ شہباز شریف کے اہم ترین وزراء کو اب استعفیٰ دینا پڑا ہے۔ جو مین سٹریم نیوز چینلز ہیں انہوں نے اس خبر کی تصدیق کر دی ہے۔ جی ہاں، اب شہباز شریف کے ان وزراء نے باقاعدہ استعفیٰ دے دیا ہے، اور یہ استعفیٰ انہیں اس وقت دینا پڑا جب GHQ کے فیصلے کے متعلق ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آ گئی، اور جیسے ہی GHQ کے فیصلے کے متعلق یہ خبر آئی، این اس وقت عمران اسماعیل کے ساتھ بھی ایک خوفناک واقعہ پیش آ گیا، ایک ناقابل یقین اور بہت ہی پراسرار نوعیت کا واقعہ اب عمران اسماعیل کے ساتھ بھی پیش آیا ہے۔ وہ گورنر سندھ رہ چکے ہیں، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ عمران اسماعیل کے ساتھ بھی اس قسم کا ناخوشگوار اور اتنا پراسرار واقعہ پیش آ سکتا ہے۔ اسی واقعے کے متعلق ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے، اور یہ ویڈیو اور اس ویڈیو سے جڑی جو خبر ہے وہ اس وقت وائرل بھی ہے۔ اب عمران اسماعیل کے ساتھ جو واقعہ ہوا ہے، انہوں نے اس واقعے کے متعلق باقاعدہ سکرین شاٹس جو ہیں وہ شیئر کیے ہیں، اور جب سے انہوں نے یہ سکرین شاٹس شیئر کیے ہیں اس وقت سے یہ خبر میڈیا کی ہیڈ لائن کا حصہ بن گئی ہے، کیونکہ اب عمران اسماعیل نے یہ بتایا ہے سکرین شاٹس کو شیئر کرتے ہوئے کہ انہیں بھی نامعلوم نمبر سے دھمکی آمیز کالز آ رہی ہیں، اور ایک گندا کھیل شروع کر دیا گیا ہے تاکہ ہم عمران خان سے الگ ہو جائیں۔ ہمیں دھمکایا جا رہا ہے کہ ہم عمران خان سے اور تحریک انصاف سے الگ ہو جائیں۔ لیکن یہاں پر عمران خان صاحب نے جو عمران اسماعیل کو دھمکایا گیا، اس پوری صورتحال میں ایک طاقتور شخصیت کا نام لیا ہے، بڑا سخت رد عمل دیا ہے، بڑی سخت وارننگ دی ہے۔ لیکن عمران خان صاحب کا یہ جو 15 سیکنڈ کا کلپ تھا جس میں خان صاحب نے یہ وارننگ دی، اس کو ٹی وی چینلز نے سنسر کر دیا، اس کا بوجھ ٹی وی چینلز نہیں اٹھا سکے۔ لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اس 15 سیکنڈ میں کیا کچھ کہا تھا، کیونکہ عمران خان صاحب کی یہ جو الفاظ تھے یہ ٹی وی چینلز نے نہیں چلائے۔ اب جو عمران ریاض خان کی رہائی ہوئی اس پر عمران خان صاحب اور ان کی ٹیم نے، اور اسی طرح عمران اسماعیل کو جو دھمکی آمیز کالز کی گئیں اس پر انہوں نے رد عمل دیا، اور اس رد عمل میں کہا یہ گیا ہے کہ عمران ریاض کی رہائی سب کو مبارک ہو، تمام تر کوشش کے باوجود عمران ریاض کو توڑا نہیں جا سکا، عمران ریاض کھڑا رہا، ڈٹا رہا، کاش آپ ایسا نہ کرتے اور اس حد تک نہ جاتے، یعنی مخصوص حلقوں کی جانب اشارہ کیا گیا کہ کاش آپ اس حد تک نہ جاتے، کاش ایک مرتبہ پھر آپ سوچ لیں، اور اس سب میں وطن عزیز کو کتنا نقصان ہو رہا ہے۔ لیکن یہاں پر شہباز شریف کے وزراء کے استعفے کی مصدقہ خبر سامنے آ گئی ہے، اور 2 وزراء ایسے ہیں شہباز شریف کے جنہوں نے باقاعدہ طور پر استعفیٰ دے دیا ہے۔ ان کا استعفیٰ اب شہباز شریف کو منظور بھی کرنا پڑا ہے، اور یہ استعفیٰ ایک ایسے وقت میں منظور کرنا پڑا ہے شہباز شریف کو جب GHQ کے فیصلوں کے متعلق 2 بہت بڑی خبریں آئیں، اور یہ جو خبریں تھیں یہ شہباز شریف کے لیے تباہ کن ثابت ہوئیں، اور مجبوراً پھر شہباز شریف کو اپنے 2 وزراء سے استعفیٰ لینا پڑا۔ اب ان میں سے ایک خبر یہ تھی کہ عمران خان صاحب اور GHQ کے درمیان رابطے بحال ہو گئے ہیں، برف پگھل رہی ہے، اور ان رابطوں کے بحال ہونے کے بعد شہباز شریف کے کیمپ میں کافی کھلبلی بھی تھی۔ لیکن اسی پوری صورتحال میں جب عمران خان صاحب نے پنجاب کے ضمنی الیکشن میں نون لیگ کو مکمل طور پر ناک آؤٹ کر دیا،
اور نون لیگ کو اپنی جو شکست ہے جب یقینی نظر آنے لگی تو اس پوری صورتحال میں اب وفاقی وزیر ایاز صادق نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ باقاعدہ ایاز صادق سے استعفیٰ لے لیا گیا ہے کیونکہ مریم نواز ایاز صادق سے خوش نہیں تھیں۔ ایاز صادق سے مریم نواز نے استعفیٰ لے لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ خواجہ سلمان رفیق سے بھی مریم نواز نے باقاعدہ طور پر استعفیٰ مانگا۔ خواجہ سلمان رفیق استعفیٰ نہیں دینا چاہتے تھے لیکن مریم نواز کے دباؤ پر اب ایاز صادق کے بعد خواجہ سلمان رفیق کو بھی استعفیٰ دینا پڑا ہے کیونکہ مریم نواز کو جب پنجاب کے ضمنی الیکشن میں باقاعدہ طور پر شکست نظر آئی، انہیں نظر آیا کہ نون لیگ کو ایک تباہ کن شکست ہو رہی ہے، تو اس کے بعد انہوں نے ان دونوں وزراء سے کہا کہ تم استعفے دو اور چھوڑو وزارتیں اور یہاں پر انتخابی مہم چلاؤ اور ہمیں شکست سے بچاؤ۔ اس لیے ان دونوں وزراء نے استعفیٰ دے دیا۔ لیکن یہاں پر شہباز شریف کے استعفے کے متعلق بھی ایک بڑی خبر آئی ہے، ایک بہت ہی حساس نوعیت کی خبر آئی ہے، اور اسی پوری صورتحال میں ایک خطرناک ویڈیو بھی وائرل ہوئی ہے کیونکہ جب یہ ویڈیو وائرل ہوئی سری لنکا کے حالات کی جن کا ہم نے آپ سے ذکر کیا، تو اس کے اوپر اب تحریک انصاف نے رد عمل دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ جو موجودہ نظام ہے یہ طاقت کے بل بوتے پر قائم نہیں رہ سکتا۔ شہباز شریف بھی وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دے کر مہم چلا لیں لیکن اس کے باوجود جو نتیجہ آئے گا وہ پی ٹی آئی کی فتح کی صورت میں آئے گا، اور ان کا کہنا تھا کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور ایسی کیمپین بن چکی ہے جس پر عام آدمی کا اعتماد ہے، صرف کچھ ہفتے انتظار کر لیں، یہ شہباز شریف کی جو پوری حکومت ہے اس کو استعفیٰ دینا پڑے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔